सब्सक्राइब करें बर्ड्स ब्रीडिंग टिप्स को और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी वीडियो मिले सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप न्यू हैं बर्ड्स के हॉबी में और आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे या बर्ड्स का काम करना चाह रहे हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट हो कि आप ये वीडियो जरूर देख लीजिए एंड मेक श्योर यू वॉच इट टिल द एंड। बिस्मिल्लाह। सबसे पहली बात मैं करना चाहूंगा कि आप ये जो बर्ड्स का काम कर रहे हैं, ठीक है, एक बात याद रखना कि एक तोता खरीदने से आपकी वजह से पूरे पाकिस्तान में तब्दीली आती है। तो शेख साहब क्या बात कर रहे हैं, गौर से सुने। बर्ड्स के काम में कारोबार करने की वजह से अल्लाह ताला ने आपके सबब बेशुमार लोगों की रोजी रोटी लगाई हुई है। कैसे? बर्ड्स को रखने के लिए आपको पिंजरा चाहिए। पिंजरा बनाने वाला जो लोहार है, जो स्पॉट वेल्डिंग का काम करता है, उसको ऑर्डर मिलता है, काम करता है। उसको ऑर्डर मिलेगा, उसको अपने साथ लड़के रखने पड़ेंगे। फिर जिसने पिंजरा रखना है, जिसने ब्रीड लेनी है, उसको एक लकड़ी का डब्बा चाहिए। जो लकड़ी जो तरखान होता है उसको भी जॉब मिलेगा, उसने भी जो मटेरियल खरीदना है, जहां जहां से वो मटेरियल खरीदेगा उनका एक निजाम चलता है। दरख्त वाले, आरी वाले, सब एक निजाम चलता है। फिर इसी तरह बर्ड्स को जिंदा रखने के लिए आपको दाना चाहिए। दाना आपको नॉर्दर्न पाकिस्तान से आ रहा है, ट्रक वालों की रोजी रोटी लगी हुई है। फिर इसी तरह जो छोटे महल्लों में जो होम डिलीवरी करते हैं दानों का काम, जो दाना पहुंचाते हैं, रिक्शा वालों की रोजी रोटी लगी हुई है। फिर इसी तरह जिन्होंने शेड्स कॉन्ट्रैक्ट करने होते हैं, आपको मिस्त्री की जरूरत है, मजदूर की जरूरत है। तो यार इन तोतों की वजह से मैं कितने तफसील में जाऊं। यानी अल्लाह ताला ने बेशुमार लोगों की रोजी रोटी लगाई हुई है। जो नौजवान लड़के जिन पढ़े लिखे नहीं है, जिनको नौकरियां नहीं मिलती, उनको एज ए वर्कर, एज ए असिस्टेंट घर में रखा हुआ है। उनको फुल टाइम ड्यूटी, अच्छा खाना, अच्छी रहाइश मिली हुई है बर्ड्स रखने के लिए। अल्लाह ने आपकी वजह से हमारी पूरी कम्युनिटी में एक साइकिल चलाया हुआ है। तो जब भी आप बर्ड्स का काम करें या खरीदें या कुछ करें, इस नीयत के साथ करें। और याद रखना, अमाल का दारोमदार नीयतों पे है। सही बुखारी की रवायत है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। पूरी दुनिया ने यह हदीस सुनी हुई है। इस पर प्रैक्टिकल अमल कितने लोगों का है? बहुत कम। और ये शैतान का एक, मैं समझ लो सरकश है या उसकी बगैरत की मक्कारी है कि उसने हम दुनिया वालों को इस काम में लगाया हुआ है कि हम भूल जाते हैं अपनी बुनियादी इस्लाम की फंडामेंटल्स, हम भूले हुए हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। एक आदमी खाना खाता है और खाना खाकर कुछ खाना अपना जाया करके फेंक देता है। वो जाते हैं कूड़े के अंदर, रबिश में, वहां से फिर कूड़े वाले उसको फेंक देते हैं, वहां से आकर कुत्ते उसको खाते हैं। कुत्ते का उस खाने को खाने से उस बंदे को नेकी नहीं मिलेगी, गुनाह मिलेगा क्योंकि उसने खाना जाया किया। अब इसकी दूसरी मिसाल ली, वही बंदा खाना खा रहा है, अपनी भूख रखकर कुछ खाना बचाता है ताकि उसको एक भूखा कुत्ता खा ले। उस बंदे को गुनाह नहीं बल्कि ऊपर नेकी मिलेगी। सो इट्स ऑल अबाउट द इंटेंशन। तो ये अहम तरीन बात है, जब आप इस काम में आए, आपकी नीयत, आपका फोकस, आपका डायरेक्शन बिल्कुल दुरुस्त होना चाहिए। बर्ड्स हॉबी नहीं रहा, इट्स अ कमर्शियल बिजनेस, तो इसको एज ए बिजनेस ही लो। तो जब आप बिजनेस करें इसका मतलब आप कमाई करें। जब आप कमाई कर रहे हैं इसका मतलब है दिस इज रिस्क फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला। रिस्क में कमी आपके अमाल की वजह से आ रही है, ठीक है, और रिस्क में आपकी बरकत आपके अमाल की वजह से आएगी। रूल नंबर 1 याद रखना, अपना अकीदा बना लें, जो अल्लाह ताला ने आपके नसीब में लिखा हुआ है वो आपको मिल के ही रहेगा। चाहे आप उसके लिए कोशिश करें या कोशिश ना करें, वो आपको मिल के रहना है। और अल्लाह ताला कुरान में ही फरमाते हैं, वअलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। इंसान को उतना ही मिलेगा जितनी वो कोशिश करेगा, ठीक है। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, आपका फर्ज है मेहनत करना, उस मेहनत में बरकत और उसको आगे तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। इसी तरह रिज़्क़ के अंदर जब इंसान कोई गुनाह करता है ना, तो हदीस के इरशाद है, जब इंसान गुनाह करता है तो उस गुनाह की वजह से दिल पे एक काला स्याह नुक्ता लगता है। नुक्ते लगने के अलावा भी एक रहमत का दरवाजा और एक रिज़्क़ का दरवाजा बंद होता है और उसके नाम अमाल में एक बुराई लिखी जाती है। और जब इंसान नेकी करता है तो वो एक नुक्ता आपके दिल से मिटाया जाता है, एक रहमत का दरवाजा भी खुलता है और एक रिज़्क़ का दरवाजा भी खुलता है, और आपके नाम अमाल में एक की जगह 10 नेकियों में वो शुमार होता है। तो बर्ड्स के हॉबी के अंदर आए हम अपना जरा जायजा लें।
ایک بندہ فیس بک کے اوپر تصویر لگاتا ہے برڈ کی، اتنی جیلسی پیدا ہوتی ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے یار اللہ کرے اس بندے کا برڈ، اللہ نہ کرے وہ مر جائے، اس کے پاس بچے نا، میرے پاس وہ چیز آ جائے اور وہ لوگ مجھ سے آ کر خریدیں. کیا گھٹیا اور نیرو مائنڈڈ سوچ ہے ہم لوگوں کی. برڈز کے اندر لوگ کہتے ہیں تبدیلی نہیں آ سکتی. میں نے کئی بڑے فینسز کے گھر گیا، ان سے بات کی، تو مجھے سوائے چند دوستوں کے اور اکثر میرے فوج کے ریلیٹڈ دوست تھے جنہوں نے یہ موٹیویشن دی. انہوں نے کہا تھا ون مین کین برنگ اے چینج ان دا ہول سوسائٹی. پھر انہوں نے مجھے ایک مثال دی. میرے ایک بہت قریبی دوست ہے، میں نے اس سے بات کی تو اس نے مجھے ایک مثال دی اشفاق احمد صاحب کی. وہ کہتے ہیں وہ اپنے ناول میں یا جو بھی وہ رائٹر ہے پاکستان کے فیمس، تو انہوں نے ایک بات بیان کی تھی. وہ کیا تھا کہ ایک بیج جو ہے نا جب وہ زمین میں ہوتا ہے وہ برداشت کرتا ہے اس کے اندر اندھیرا، روشنی کا نہ ملنا، گھٹن سی ہوتی ہے اس بیج کی، اس مٹی کے اندر اس بیج کی ویلیو نہیں ہوتی. مشقتیں تکلیفیں برداشت کر کے وہ پھٹ کے کرۃ الارض کی زمین کو پھاڑ کے جب وہ نکلتا ہے نا، جب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ساتھ جب وہ بیج ایک پودا بنتا ہے، وہ بڑا ہو کر ایک نمایاں ہو کر ایک درخت بنتا ہے جو مضبوط ہوتا ہے، بہت مضبوط درخت ہونے کے علاوہ وہ آگے کیا ہوتا ہے، وہ لوگوں کے لیے نفع مند ہوتا ہے، فائدہ مند، لوگوں کا ایک سبب بنتا ہے. کیسے؟ ایک تو وہ پھلدار بھی ہوتا ہے، ٹریز پرووائڈ آکسیجن، اس کے علاوہ وہ اپنے پاس آنے والوں کو سایہ دیتا ہے، جو کہ خوبی ایک بیج میں نہیں ہوتی. تو اسی طرح جب انسان کے اوپر مشکلات آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، وہ مصیبتیں اور وہ مشکلات اس انسان کو مضبوط کر دیتی ہیں. آج آپ کے یہ ماڑا سا بھائی نوید شیخ آپ کے سامنے نہ آتا، لیکن بہت ساری تکلیفیں دیکھیں دنیا میں، بہت ساری آزمائشیں دیکھیں، اور ان آزمائشوں نے الحمدللہ آج مجھے اتنا مضبوط کیا کہ اللہ کی شکر ہے نہ ہی کسی سے ڈر ہے نہ ہی کسی سے خوف ہے. اور ایک زندگی کے ایسے مرحلے پہ پہنچا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے لوگوں کا فائدہ ہو. اگر میں اس بات سے ڈروں کہ لوگ میرا مذاق اڑائیں گے یا لوگ میری باتوں کو نہیں سنیں گے یا یہ ہوگا یا وہ ہوگا، تو بھئی پوری دنیا تباہ ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نے یہ سرکل اس طرح چلایا ہوا ہے. ایک حدیث ہے، میں آپ کو ایک اور حدیث سناتا ہوں. المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على آذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على آذاهم. اللہ تعالیٰ کا وہ مومن پسند ہے جو لوگوں کے ساتھ میل جول رکھتا ہے، لوگوں کو ملتا ہے اور لوگوں کی آئی ہوئی تکلیفوں کے اوپر صبر کرتا ہے. وہ مومن بہتر ہے اس بندے سے جو سوشلائز نہیں کرتا، جو ملتا نہیں ہے، جو لوگوں سے میل جول نہیں رکھتا اور لوگوں کی مصیبتوں میں ان کا ساتھ نہیں دیتا. ایک اور حدیث ہے، المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف. اللہ تعالیٰ کو طاقتور مومن پسند ہے. تو بھائی ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ صرف دیکھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی، ان کی زندگی میں کتنی پریشانیاں آئیں. 23 سال نبوت کے اندر کتنے دشمن تھے، پوری دنیا کے کفار ان کے خلاف تھے. اس کے باوجود آپ تاریخ پڑھیں، اپنے نواسوں کے ساتھ پیار کرنے والے تھے. سجدے میں جاتے ان کے نواسے حسن حسین رضی اللہ عنہما جب ان کے اوپر چڑھتے تو وہ سجدہ کو لمبا کر دیتے. گھر میں جاتے تو ان سے بہترین شوہر نہیں تھا، وہ ہمارے لیے ہمارے نموذج ہیں. ہی از دا بیسٹ ایگزامپل. تو ان کی مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں ان چیزوں کو اپناؤ. برڈز کے ہابی کے اندر اسلام کا کیا لین دین نہیں ہے کیوں نہیں ہے؟ آپ صحیح بخاری پکڑیں، صحیح مسلم یا کوئی بھی حدیث کی کتاب، آپ اس میں دیکھیں گے کتاب الطہارہ اتنی بڑی بات ہے، اتنی بڑی کتاب ہے. کتاب النکاح، کتاب اس طرح، کتاب الحج، چھوٹی چھوٹی کتابیں. جب آپ کھولیں گے نا کتاب البیوع، لین دین کے جو ابواب ہیں، وہ اتنی بڑی ہے اینڈ اٹس ویری کمپلیکیٹڈ. ہم میں سے سارے لوگ کاروبار کر رہے ہیں، سب کے سب. کاروبار کے احکام و مسائل ہمارے اوپر سیکھنا فرض ہے. ہم میں سے بے شمار لوگ ہیں جو سودا کرتے وقت ایسے حرام کام کر جاتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ایسا سودا کرنا حرام ہے. چیز دیکھے بغیر خریدنا، چیز دیکھے بغیر بیچ لینا، بے شمار مثالیں اس میں. تو اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے فرصت دی ہے کہ میں باہر رہ کر آئیں، میری باہر پرورش ہوئی، میرے اساتذہ دنیا میں مشہور ترین لوگ تھے اسلام کے اندر، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے فصاحت دی ہے کہ آئی ایم ایبل ٹو اسپیک اینڈ کنوے مائی میسج. تو میرا ایک مشن ہے کہ میں نے برڈ کمیونٹی، برڈ ہابی میں جو میرے احباب ہیں، جو مجھے چاہنے والے ہیں، جو مجھے پسند کرتے ہیں، میں ان تک اپنا پیغام پہنچاؤں
اور ہم اپنے معاشرے میں تبدیلی لے کر آئیں. ایک اور اہم ترین بات جس پہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، کچھ لوگ ہیں جو برس کے ہابی میں گھستے ہیں اور اپنے نام بنانے کے چکروں میں ہوتے ہیں، اور نام بنانے کے چکروں میں وہ سمجھتے ہیں کسی کے ٹانگ کھینچنا ضروری ہے، ٹانگ کھینچیں گے تو ہم آگے بڑھیں گے. کئی لوگ یہ مائنڈ سیٹ لے کر آتے ہیں کہ بھائی میں نے تو ماں بہن ایک سب کی کر دینی ہے، میں تو ریٹ گرانے لگا ہوں، میں تو ریٹ توڑ دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. یہ جو میں ہے نا، میں، یہ بڑی گندی چیز ہے اور اس کو اپنے اندر سے ختم کرو. میں نے ایسے لوگوں کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے